السلام علیکم، آج 6/2020 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نیا اپڈیٹ جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے ترجمان کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 1687 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس میں 73% غیر ملکی اور 27% سعودی مواطنین ہیں۔اس میں 80% میل اور 20% فیمیل ہے، 9% بچے اور 91% بالغین مریض شامل ہے، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے کا ٹوٹل تعداد 31,938 ہو گیا، جبکہ 24,946 اس میں کرونا کے ایکٹیو مریض ہیں، جو کہ سعودی عرب کی مختلف علاقوں کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 9 افراد وفات ہوئے ہیں، جس میں 1 سعودی مواطن اور 8 غیر ملکی ہیں، جن کی عمر 27 اور 82 سال کے مابین ہے۔ یہ تمام اموات جدہ، مدینہ منورہ اور ریاض میں ہوئے ہیں، جس کے ساتھ سعودی عرب میں اب تک کرونا وائرس سے وفات ہونے والے کی ٹوٹل تعداد 209 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 1352 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ سعودی عرب میں اب تک کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 6783 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے نئے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ 312 جدہ، 308 مکہ مکرمہ، 292 مدینہ منورہ، 163 طائف، 149 ریاض، 93 جبیل، 84 دمام، 53 خفوق، 30 خوبر، 28 تبوک، 22 صبیہ، 21 یمبو، 18 کنپزہ، 16 دریغہ، 12 بیش، 11 مجاردہ، 9 املج، 7 خمیس مشید، درما فانچ، محائلہ سیر 4، زہران، حرج 4، الجعفر، خطیف، قرۃ العلا، بریدہ، مزنب، سبت اولا، قیا، دبا، ربحہ 3، بیشہ، لیس، عدم 2، حفجی، سلوی، بدایا، وادی الفرغ، میسان، کامل، الغزالہ، لیلہ اور غرغرم 1-1 مریض ریکارڈ ہوا ہے۔